गन्ने की क्रशिंग का आगाज 25 नवंबर से होगा। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। महकमे फूड ने गन्ने की क्रशिंग का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शुगर मिल्स 25 नवंबर से 400 रुपए मन गन्ना खरीदने समेत गन्ने की क्रशिंग और चीनी बनाने की पाबंद होंगी। आपको बता रहे हैं, गन्ने की क्रशिंग का आगाज 25 नवंबर से होगा। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। महकमे फूड नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शुगर मिल्स 25 नवंबर से 400 रुपए मन गन्ना खरीदने समेत गन्ने की क्रशिंग और चीनी बनाने की पाबंद होगी। गन्ने की क्रशिंग का आगाज 25 नवंबर से होगा। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। महकमे फूड ने गन्ने की क्रशिंग का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शुगर मिल्स 25 नवंबर से 400 रुपए मन गन्ना खरीदने की पाबंद होगी। शुगर मिल्स 25 नवंबर से गन्ने की क्रशिंग चीनी बनाने की पाबंद होंगी। आपको बता रहे हैं, गन्ने की क्रशिंग का आगाज 25 नवंबर से होगा। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। महकमा फूड ने गन्ने की क्रशिंग का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। महकमा फूड की जानिब से क्रशिंग का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। गन्ने की क्रशिंग का आगाज 25 नवंबर से होगा। शुगर मिल्स 25 नवंबर से 400 रुपए मन गन्ना खरीदने समेत गन्ने की क्रशिंग और चीनी बनाने की पाबंद होंगी। गन्ने की क्रशिंग का आगाज 25 नवंबर से होगा। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। गन्ने की कीमत 400 रुपए फी मन मुकर्रर की गई। महकमा फूड ने गन्ने की क्रशिंग का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। शुगर मिल्स 25 नवंबर से 400 रुपए मन गन्ना खरीदने समेत गन्ने की क्रशिंग और चीनी बनाने की पाबंद होंगी। डिप्टी कमिश्नर जंग की जेर सदारत क्रशिंग सीजन के हवाले से इजलास। 25 नवंबर से कबल शुगर मिल्स को इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत। डिप्टी कमिश्नर ने एडीसी की सरबराही में मिल्स की मॉनिटरिंग के लिए टीमें तश्कील दे दी। जिला की 500 शुगर मिल्स में 24 घंटे रेवेन्यू का अमला ड्यूटी देगा। असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू अमले से योमिया बुनियाद पर रिपोर्ट लेंगे। तफसीलात जान लेते हैं ब्यूरो चीफ जंग मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, बताइएगा। में भी जो क्रशिंग सीजन है वो शुरू होने वाला है और उनकी अदायगियों को बर वक्त यकीनी बनाने के साथ साथ जो काश्तकार हैं उनकी गन्ने की रसाई जो है वो मिल्स तक आसान बनाने के लिए जो है वो इकदाम उठाए जा रहे हैं। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर जंग की सदारत में एक इजलास भी मुनक्कद हुआ। क्या क्या अहम फैसले हुए, हमारे साथ इस वक्त एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद अबूबकर मौजूद हैं, उससे बात भी करते हैं। अबूबकर साहब, क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं ताकि गन्ना जो है वो बर वक्त मिल्स तक पहुंच जाए और उनकी अदायगियां भी जो है वो यकीनी बनाई जा सकें? आज हमारी डिप्टी कमिश्नर साहब की ज़ेर सदारत एक मीटिंग हुई है। उसके अंदर हमारे तमाम शुगर मिल एसोसिएशन के लोग आए हैं, तमाम शुगर मिल ओनर्स को हमने बुलाया है। सबसे पहले तो जो क्रशिंग सीजन स्टार्ट हो रहा है उसके ऊपर एक डिटेल डिस्कशन हुई है ताकि जो हमारे एसओपीज हैं गवर्नमेंट के उनको फॉलो किया जाए। सेकेंडली, एक बहुत बड़ा इशू आप सब जानते हैं कि हमें फेस करना पड़ता है, जहाँ पे हमारे फार्मर्स ये कहते हैं कि उनको पेमेंट्स नहीं हो रही और ये कंप्लेंट्स हमें डेली बेसिस पे मिल रही होती हैं। हमारे किसानों के साथ भी ये एक तरह की नाइंसाफ़ी है। तो उसके हवाले से जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब की सख्ती से हिदायत हैं कि जो भी हमारे फार्मर्स की पेंडिंग पेमेंट्स हैं वो अदा की जाएं और कोई भी ऐसी पेंडिंग लाइबिलिटी ना छोड़ी जाए, तो उसको हम यकीनी बनाना चाहते हैं। लास्टली हमारी डिस्कशन इस हवाले से हुई है कि हमारे शहर के अंदर बहुत बड़े लेवल पे शजरकारी हुई है, पौधे लगाए गए हैं सरगोदा रोड पे, टोबा रोड पे, गोजरा रोड पे। तो जो बड़ी ट्रैफिक है अगर वो शहर से गुजरेगी तो उन प्लांट्स को नुकसान पहुंच सकता है। इसके हवाले से ये डिसीजन लिया गया है कि हम बड़ी ट्रैफिक को बाईपास से गुजारेंगे, शहर के अंदर से ना गुजारें, ताकि हमारी ये शजरकारी जो है बच सके। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से वाज़ेह हिदायत जो है वो दी गई हैं कि जो काश्तकारों की अदायगियां हैं वो बर वक्त की जाएं। किसी मिल की भी अगर पेंडिंग हुई पेमेंट तो उसके खिलाफ जो है वो। रमजान अपडेट से बहुत शुक्रिया आपका। कमिश्नर फैसलाबाद सिल्वर सईद की जेर सदारत गुड गवर्नेंस बारे आला सतही इजलास। चारों अजला के डिप्टी कमिश्नर्स ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन मुसव्विर न्याजी, सीओ म्यूनिसिपल मोहम्मद जुबैर भट्टू समेत दीगर अफसरान भी शरीक हुए। कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर से गुड गवर्नेंस पर अमल दरामद बारे ब्रीफिंग ली। कमिश्नर का इंसदाद स्मोक इकदाम को मजीद तेज और नतीजा खेज बनाने का हुक्म। आपको बता रहे हैं, कमिश्नर फैसलाबाद सिल्वर सईद की जेर सदारत गुड गवर्नेंस बारे आला सतही इजलास। चारों अजला के डिप्टी कमिश्नर्स ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन मुसव्विर खान, सीओ म्यूनिसिपल मोहम्मद जुबैर भट्टू समेत दीगर अफसरान भी शरीक हुए। कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर से गुड गवर्नेंस पर अमल दरामद बारे ब्रीफिंग ली। कमिश्नर का इंसदाद स्मोक इकदाम को मजीद तेज और नतीजा खेज बनाने का हुक्म। मैरिज एक्ट पर अमल दरामद में नरमी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सिल्वर सईद की हेल्थ सेक्टर पर खसूसी तवज्जो मरकूज करने की हिदायत।
آپ کو بتا رہے ہیں کمشنر فیصل آباد سلور سعید کی زیر صدارت گڈ گورننس بارے اعلیٰ سطحی اجلاس، چاروں اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ انسداد اسموک قوانین کی خلاف ورزی پر ڈپٹی کمشنر کا سختی سے نمٹنے کا حکم، محکمہ ماحولیات، زراعت، ٹرانسپورٹ، ٹریفک پولیس کو سخت کارروائی کی ہدایت کر دی۔ ڈپٹی کمشنر کو ضلعی اینٹی اسموک کمیٹی اجلاس میں بریفنگ دی گئی۔ اسی حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر، بتائیے گا۔ جی بالکل، ٹوبا ٹیکسنگ میں اسموک کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت ایک اجلاس ہوا جس میں مختلف محکموں کو فری ہینڈ دیا گیا کہ آلودگی کو کنٹرول کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ اصل آپ بتائیے گا کہ محکمے تو پہلے ہی کام کر رہے ہیں، اب ان کے لیے مزید کیا ہدایات جاری کی ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ جی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے چیف منسٹر پنجاب کی خاص ہدایت کے اوپر اسموک ایمرجنسی کا نفاذ جو ہے پورے صوبے میں عمل میں لایا گیا ہے۔ تو اسی سلسلے میں ہم نے آج اینٹی اسموک کمیٹی جو ڈسٹرکٹ لیول پہ بنی ہے اس کی ایک میٹنگ کال کی، جس میں تمام اسٹیک ہولڈر، اسپیشلی ہمارا انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، اسسٹنٹ کمشنرز، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، سب کو یہاں پہ مدعو کیا گیا اور ان سے پروگرس جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ وائز لی گئی اور ان کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اور اس سلسلے میں یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ہمارے جو اسموک ہے وہ نہ صرف یہ کہ وسطی پنجاب میں بلکہ ہمارے جو انڈین پنجاب ہے اس میں بھی کافی زیادہ ہے۔ تو اس سلسلے میں جو ہم کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، ہماری جو کنٹریبیوشن کم سے کم ہونی چاہیے، اس کے لیے ہمارے تمام ڈپارٹمنٹس ہیں وہ کاوشیں کر رہے ہیں، اپنے لیول پہ کوشش کر رہے ہیں کہ اسموک کم سے کم ہو۔ لیکن یہ ایک فضائی آلودگی کا جو معاملہ ہے جی، یہ ایک نیشنل رادر ٹرانس باڈری یا ٹرانس نیشنل ایک بن چکا ہے، اور اس میں انشاءاللہ اپنے لیول پہ رہ کے تمام محکموں کو ہم نے فری ہینڈ دیا ہے کہ اسٹرکٹ ایکشن لیں اور بالکل زیرو ٹالرنس رکھی جائے، اور جو بھی فضائی آلودگی کا باعث بننے والے، چاہے وہ گاڑی ہے یا ادارہ ہے، تو اس کے خلاف فوری کارروائی کی جائے اور ایز پر لا جو ہے اس کے اوپر ایکشن کیا جائے۔ مبشر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیسکو نئے دفاتر میں منتقل صارفین کی سنی گئی۔ فیسکو نے نئے دفاتر کو آن لائن کوڈ فراہم کر دیے، صارفین آن لائن شکایات درج کروا کر مسائل حل کروا سکیں گے۔ فیسکو نئے دفاتر میں منتقل صارفین کی سنی گئی۔ فیسکو نے نئے دفاتر کو آن لائن کوڈ فراہم کر دیے، صارفین آن لائن شکایات درج کروا کر مسائل حل کروا سکیں گے۔ فیسکو نے نئے دفاتر کو آن لائن کوڈ فراہم کر دیے، صارفین آن لائن شکایات درج کروا کر مسائل حل کروا سکیں گے۔ نئے دفاتر کے صارفین کی سہولت کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اویس علی سے۔ جی اویس، بتائیے گا۔ بالکل، نئے دفاتر کو جو ہے وہ آن لائن کوڈ فراہم کر دیے ہیں۔ نئے دفاتر میں منتقل ہونے والے صارفین کو مشکلات کا سامنا تھا، صارفین دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور تھے، مگر نئے دفاتر کو آن لائن کوڈ نہ ملنے کی وجہ سے صارفین آن لائن شکایات درج نہیں کروا سکتے تھے۔ بالآخر فیسکو ہیڈ کوارٹر کی جانب سے فیصل آباد شہر بھر میں نئے بننے والے سب ڈویژن اور ڈویژن دفاتر کو آن لائن کوڈ فراہم کر دیے گئے ہیں۔ مسائل کے حل کے لیے سب ڈویژن دفاتر کے چکر نہیں لگانا پڑے گا، بلکہ صارفین آن لائن شکایات فیسکو لائٹ پر درج کروا سکتے ہیں اور اس کے بعد اپنے مسائل جو ہیں وہ حل کروا سکتے ہیں۔ اسی والے سے فیسکو کام کا یہی کہنا ہے کہ وزارت توانائی پاور ڈویژن کی ہدایت پر صارفین کے شکایات کے ازالے کے لیے تمام تر نئے سب ڈویژن اور ڈویژن دفاتر کو نئے آن لائن کوڈ فراہم کر دیے گئے ہیں۔ صارفین جو ہے وہ اپنی شکایات آن لائن درج کروا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فیسکو کا وہ عملہ جو آن لائن شکایات حل کرنے میں سستی کا مظاہرہ کرتا ہے، ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن اور فیسکو کی جانب سے سخت کارروائی کا جو عندیہ ہے وہ بھی دیا گیا آپریشن سٹاف کے خلاف، اور یہ جو ہے وہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ صارفین کی شکایات کو بروقت حل کیا جائے۔ فیسکو کی جانب سے فیصل آباد شہر بھر میں نئے سب ڈویژن اور ڈویژن دفاتر بنائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے تقریباً جو ہے وہ ہزاروں فیصل آباد شہر بھر میں جو صارفین ہیں وہ نئے دفاتر میں منتقل ہو چکے ہیں، اور صارفین کو اپنے مسائل کے حل کے لیے جو ہے وہ بار بار سب ڈویژن دفاتر کے چکر لگانا پڑ رہے تھے، اور اب فیسکو کی جانب سے آن لائن کوڈ جو ہے وہ نئے دفاتر کو فراہم کر کے جو ہے وہ صارفین کو اپنے آن لائن شکایات درج کروانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ جی اویس علی اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب وہیکل مالکان کے لیے اچھی خبر،
اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ وہیکل مالکان کے لیے اچھی خبر، اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اب اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمیر عظمت سے۔ جی عمیر، بتائیے گا۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کو ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ اسی حوالے سے تفصیلات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عمیر عظمت۔ جی عمیر، بتائیے گا۔ وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اب بعد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ گاڑیوں کی ملکیت تبدیلی ہوئی آسان، وہیکل مالکان کو اب فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ گاڑیوں کی فزیکل انسپیکشن مقامی ایکسائز دفاتر میں ہی ہوگی۔ رپورٹ بذریعہ ایپلیکیشن اسلام آباد ایکسائز کو بھجوائی جائے گی۔ وہیکل مالکان کو فزیکل جن کی وہیکلز وفاقی دارالحکومت میں رجسٹرڈ ہیں اور انہوں نے اپنی گاڑیوں کی ملکیت تبدیل کروانی ہے تو ان کو ان وہیکلز کی آنرشپ چینج کروانے کے لیے اب اسلام آباد کا رخ نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ اس کے لیے مقامی سطح پر ہی ایکسائز کی ذمہ داریاں لگا دی گئی ہیں اور اس حوالے سے خصوصی ٹیمیں جو ہے وہ ڈپیوٹ کی گئی ہیں کہ وہ ان گاڑی کی فزیکل انسپیکشن کریں گے، بجائے اس کے کہ شہری گاڑی کی فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد جائیں تو وہ مقامی سطح پر ہی اپنی گاڑی کی فزیکل انسپیکشن کروا سکیں گے، جس کے بعد فیصل آباد کے جو ایکسائز حکام ہیں وہ اس گاڑی کی رپورٹ جو ہے وہ اسلام آباد حکام کو بھجوا دیں گے اور پھر آن لائن طریقے سے ہی گاڑی کی اونرشپ جو ہے وہ ٹرانسفر ہو سکے گی۔ تو یہ شہریوں کا ایک بڑا مسئلہ تھا جس کی وجہ سے انہیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ ایک طرف تو ان کو ٹرانسپورٹیشن پڑتی تھی، اس کے ساتھ ساتھ انہیں اضافی اخراجات بھی برداشت کرنا پڑتے تھے اور ایکسائز اسلام آباد کے بار بار چکر لگانا پڑتے تھے، مگر اب جتنی بھی فیصل آباد میں یا پنجاب میں چلنے والی گاڑیاں ہیں جو کہ وفاقی دارالحکومت میں رجسٹرڈ ہیں ان کو یہ ریلیف فراہم کیا گیا ہے کہ مقامی سطح پر ہی اب ان کی چیک اینڈ بیلنس اور ویریفیکیشن جو ہے اس کا عمل شروع کیا جائے گا، جو کہ شہریوں کے لیے ایک بہت بڑی سہولت ہے۔ جی وہیکل مالکان کو فزیکل انسپیکشن کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا۔ عمیر عظمت ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔
फैसलाबाद चिल्ड्रन हॉस्पिटल के इमरजेंसी ब्लॉक और वार्ड्स के तामीराती कामों की स्कीम। हॉस्पिटल इंतजामिया ने महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद को मरास्ता लिखकर तखमीना लागत इरसाल करने की इस्तदा कर दी। तफसीलात जान लेते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। फैसलाबाद चिल्ड्रन हॉस्पिटल के एमरजेंसी और इंडोर वार्ड्स के तामीराती स्कीमों के हवाले से महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद तखमीना लागत तैयार करेगा और इसी तरह जो है वो चिल्ड्रन हॉस्पिटल के एमएस की जानब से एक्सिन बिल्डिंग फैसलाबाद को मरास्ता जारी करते हुए तखमीना लागत तलब किया गया है और इस्तदा की गई है कि फैसलाबाद चिल्ड्रन हॉस्पिटल में एमरजेंसी ब्लॉक और इसी तरह इंडोर वार्ड्स के तामीराती कामों का तखमीना लागत इरसाल किया जाए। इन दोनों एमरजेंसी वार्ड्स के तोसीही काम होने हैं। इस तरह मुख्तलिफ वार्ड्स के टूट फूट और तामीराती काम जो है बिल्डिंग के काम की जानब से सरंजाम दिए जाएंगे और एमएस चिल्ड्रन हॉस्पिटल की जानब से बिल्डिंग डिपार्टमेंट के एक्शन को इस्तदा की गई है कि जल्द से जल्द तखमीना लागत इरसाल किया जाए ताकि हाई अथॉरिटी से फंड्स लेने के बाद बिल्डिंग काम से काम शुरू करवाया जा सके। जी इमरान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। यहां आपको बताएं, फैसलाबाद के थिएटर मालिकान सेंसर बोर्ड के खिलाफ मुतहरिक। 5 रुकनी कमेटी के अलावा कोई मॉनिटरिंग नहीं करेगा। थिएटर मालिकान डट गए। उधर सबीना थिएटर खुलने के अहकामात न मानने पर मालिकान का अदालत से रजू। डीसी नुमाइंदगान और आर्ट्स काउंसिल इंतजामिया पर तौहीन अदालत दायर कर दी। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अहमद साद से। जी अहमद, बताइएगा। जी बिल्कुल, एक जानिब जो है वो तमाम थिएटर मालकान जो है वो सेंसर बोर्ड के खिलाफ जो है मुतरिक हो गई हैं क्योंकि गुज़िश्ता हफ्ते जो है वो सेंसर बोर्ड जिसमें जो है 5 की कमेटी होती थी वो 5 के बजाय जो है वो दर्जनों अफराद जो है वो सेंसर देखने चले गए थे जिस पर जो है थिएटर मालकान की जानिब से जो है वो एहतजाज भी किया गया था। अब उनका ये फैसला किया गया, मुतहरिक तमाम जो थिएटर मालकान है मुतहरिक हो गया। उनका कहना है कि तमाम जो कानूनी तौर पर जो है 5 कमेटी के जो मेंबरान हैं उन्हें ही जो है वो सेंसर मॉनिटर करने की जो है वो इजाज़त दी जाएगी। उसके अलावा किसी को जो है थिएटर मॉनिटर करने की इजाजत नहीं दी जाएगी क्योंकि 5 के अलावा जो है सेंसर बोर्ड अपने साथ इजाफी जो है वो अफराद ले आती हैं जो कि तरह जो है वो गैर कानूनी है, इसकी हम अब इजाजत नहीं देंगे। इस वजह से सिर्फ 5 की जो कमेटी है वही आके जो है वो सेंसर करेगी। दूसरी जानिब जो है वो सबीना थिएटर जो है वो उसका लाइसेंस मनसूख हो गया था जिसपे जो है वो थिएटर मालकान की जानिब से जो है वो यहाँ पे अदालत में जो है वो स्टे की दरखास्त दायर की गई थी जिसपे उन्हें जो है वो स्टे मिल गया था। लेकिन स्टे के बावजूद जो है पिछले जुमे जो है वो जिला इंतजामिया और उसके साथ साथ जो है वो आर्ट्स काउंसिल की जानिब से थिएटर को खोलने नहीं दिया गया, जिसकी बात जो है वो थिएटर मालकान की जानिब से जो है वो सिविल अदालत में जो है वो उनके खिलाफ जो है तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी। अब जो है वो सिविल अदालत ने जो है 25 नवंबर को डीसी और जो आर्ट्स काउंसिल की इंतजामिया उन्हें जो है वो तलब कर लिया। अगर वो 25 नवंबर को वहां पे नहीं जाते तो उनके खिलाफ जो है वो तौहीन अदालत लग जाएगी, ये अदालत का कहना है। दूसरी जानिब जो है वो थिएटर मालकान का कहना है कि इस पर जो है वो जिला इंतजामिया के जो सेंसर बोर्ड मॉनिटरिंग के जो मेंबरान थे उनका कहना है कि उनका ये कह रहे थे कि हमारी तरफ से जो है वो थिएटर खोलने की इजाजत दी गई थी आर्ट्स काउंसिल को, लेकिन आर्ट्स काउंसिल की जानिब से जो है वो थिएटर खोलने नहीं दिए गए। इसलिए जो है आर्ट्स काउंसिल और ये थिएटर का अपना जो है वो जाती मामला है जिसकी बुनियाद पर जो है थिएटर खोलने की इजाजत नहीं दी गई। और डीसी के जो नुमाइंदगान हैं उनकी जानिब से ये कहना है कि हमारी तरफ से कोई भी हमने जो है वो अदालत के अहकामात को माना है और मानते हुए हमने आर्ट्स काउंसिल को ये कहा था कि थिएटर जो है वो खोले दिए जाए, लेकिन आर्ट्स काउंसिल की अपनी जाती बुनियाद के तौर पर जो है वो थिएटर खोलने की इजाजत नहीं दी गई। अब इसी केस के हवाले से जो है 25 नवंबर को जब सिविल अदालत में अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।